अस्सलाम वालेकुम वरहमत llahi वबरकातुहू एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो, अनदर व्लॉग। तो आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। रमज़ान से रिलेटेड है, ज़ाहिर है, और वो है ज़कात। सो अल्लाह सुब्हान व तआला के साथ बिजनेस करना कौन नहीं चाहेगा? हम सब चाहेंगे ना, और हम कर भी सकते हैं। बहुत आसान तरीका है, ऐसा बिजनेस पार्टनर हमारा हो जिसमें हम थोड़ा दे रहे हैं और हमें इतना ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा, अक्सर दुनिया में जब भी हम अपना माल खर्च करते हैं, स्पेशली अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, लोगों की मदद करने में खर्च करते हैं, तो हमें ज़ाहिरी तौर पे तो ऐसा लगता है कि ये माल जा रहा है, ख़त्म हो रहा है ना? सबको ऐसे ही लगता है। बट एक्चुअल में ये वो माल है जो हम अपने आखिरत के बैंक अकाउंट में सेव करते हैं, जो हमारे लिए हम रख रहे हैं। हमें ऐसा लगता है ज़ाहिरी तौर पे ये ख़त्म हो रहा है, हमसे दूर जा रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये वो माल है जो हम अल्लाह की राह में खर्च करके अपने आखिरत के बैंक अकाउंट में सेव कर लेते हैं, जो हम जब इस दुनिया से चले जाएंगे तब हमें फ़ायदा देगा। जो हमने असल में दे दिया वो तो हमने अपने लिए जमा कर लिया, और जो हम जमा करते रहते हैं, रखते रहते हैं, वो तो हमारे नसीब में भी नहीं होता है ना। कभी कभी हम इस दुनिया से चले भी जाते हैं और हमारा ही पूरी जिंदगी का कमाया हुआ माल दौलत हम अपनी औलादों के लिए छोड़ जाते हैं, हम अपने घर वालों के लिए छोड़ जाते हैं, उन लोगों के लिए छोड़ जाते हैं जो अनफॉर्चुनेटली जो दुनिया का निज़ाम है हमें याद भी नहीं करते हैं। और असल में जब आखिरत में हम खड़े होंगे, उसी माल के लिए जो हिसाब किताब दे रहा होगा वो कौन होगा? वो हम होंगे। उसे एंजॉय कौन कर रहा होगा? हमारे जो नस्लें होंगी, हमारे घर वाले होंगे। तो माल कमाना या उनके लिए छोड़ना कोई बुरी बात नहीं है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। दुनिया के लिए मेहनत करना, चीज़ें करना, और अपने फ्यूचर के लिए चीज़ें करना। एट द सेम टाइम हमें ये देखना है कि हम अल्लाह की राह में कितना खर्च कर रहे हैं, हम अपने आखिरत के बैंक अकाउंट के लिए क्या कर रहे हैं, हम क्या सब कुछ इस दुनिया के लिए ही जमा कर रहे हैं? हमारा जो पूरा जिंदगी का मकसद है वो ये दुनिया ही है, इस दुनिया की जमा है, इस दुनिया में मेहनत करना है। सिर्फ यही तो हमारा मकसद नहीं है ना। हमारा असल मकसद तो हमारी आखिरत को बनाना है। वहाँ के बैंक अकाउंट में हमारा जब ज़्यादा जमा होगा माल तो हमें वो फ़ायदा देगा, और कुछ ऐसा करके जाना है जो हमारे मरने के बाद भी सदका जारिया बने। ऐसे अमाल, ऐसी जगह माल खर्च करना जो मरने के बाद भी हमको सवाब मिलता रहे। तो यस, आज हम इस वीडियो में ज़कात के ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, जिससे हम समझ सकें कि देखिए, ज़कात तो हम पूरे साल देना चाहिए हमको, हम कभी भी दे सकते हैं पूरे साल में, लेकिन रमज़ान में इसकी अहमियत क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि जाहिर है ना, एक का सवाब 70 के बराबर बल्कि उससे भी ज़्यादा बेहिसाब हो जाता है। तो अगर हमें एक ऐसा महीना मिला है जिसमें हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ ऐसी तिजारत करें जिसका हमें डबल ट्रिपल पता नहीं कितना गुना सवाब मिलने वाला है बढ़ाकर, तो क्यों हम इस अपॉर्चुनिटी को जाने दें? और ज़कात देने से माल से मोहब्बत भी कम होती है। हम अपने लिए ही कितनी आसानियां कर रहे होते हैं जब हम ज़कात देते हैं। ज़कात एक ऐसी इबादत है जो हमारे जो पिलर्स हैं, इस्लाम की बुनियाद है, उन पिलर्स में से एक पिलर है ज़कात देना, और ये फ़र्ज़ इबादत है। लेकिन फ़र्ज़ इबादत भी किन लोगों पर है? जैसे कि हज है और ज़कात है, ये दोनों ही फ़र्ज़ इबादत उन लोगों पर फ़र्ज़ है जो साहिब हिसाब हैं, जो इतना उनके पास माल है कि अगर वो चाहें तो वो हज पे जा सकते हैं, लेकिन अक्सर लोग नहीं जाते हैं तब भी, राइट? इसी तरह से ज़कात कुछ लोगों पर फ़र्ज़ है लेकिन वो नहीं देते हैं। ज़ाहिर अल्लाह ने अपने बंदों के लिए मुश्किलें नहीं करी हैं, आसानी करी हैं, उन लोगों पे नहीं फ़र्ज़ करी जो लोग नहीं दे सकते। किन लोगों पर फ़र्ज़ है? जो साहिब हिसाब हैं। और फिर आप ये किसको दे सकते हैं? आप किसी भी गरीब को दे सकते हैं, मिस्कीन को दे सकते हैं, कर्जदार को भी दे सकते हैं, मुसाफिर को भी दे सकते हैं। काफ़ी लोग सफ़र में होते हैं, कहीं से दूर से आए होते हैं, कुछ भी रीज़न, तो उन लोगों पर भी ज़कात है। एंड वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि जैसे कि हमारे करीबी रिश्तेदार होते हैं और वो साहिब हिसाब नहीं होते हैं, तो उन पर भी ज़कात वाजिब होती है। और सबसे पहले आप कोशिश करा करें कि अगर आपको ज़कात देनी ही है तो आप देखें कि आपके आसपास सबसे करीबी कौन ऐसा रिश्तेदार है, तो आप रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा उनको भी ज़कात आप अपनी उन पर निकालें, और फिर आसपास और आगे बढ़ें। इसी तरह से हमें ज़कात निकालनी है। और कौन कौन निकालेगा?
جیسے کہ فار این ایگزامپل آپ کے پاس اتنا مال ہے، جیسے کہ فار این ایگزامپل آپ کے پاس اتنا مال ہے، ایک سال کے حساب سے لگا لیتے ہیں، اگر آپ کے انویسٹمنٹ ہے، کہیں پروفٹ ہو رہا ہے بزنس سے، یا پھر کچھ بھی، کوئی گولڈ ہے، کوئی سلور ہے، تو ان سب چیزوں پہ زکوٰۃ نکلتی ہے. کیش اماؤنٹ پہ بھی زکوٰۃ نکلتی ہے. اگر آپ کے پاس اتنا زیادہ کیش ہے تو ہر انسان کو اپنا صاحب حساب جو بھی ہوتا ہے وہ سب کچھ پتہ ہی ہوتا ہے، رائٹ؟ تو آپ کو اس حساب سے اپنا 2.5% نکالنا ہوتا ہے، جتنا بھی آپ کا انکم ہے، جیسے بھی آپ کا حساب ہے، تو وہ ہر انسان کتنا نکالے گا؟ 2.5% نکالے گا اپنا ٹوٹل جتنے بھی اس میں سے، چاہے وہ گولڈ پہ ہو گیا، سلور پہ ہو گیا، یا پھر کسی انویسٹمنٹ، کوئی پراپرٹی کو انویسٹمنٹ کے پرپز سے لے کے ڈال دیتا ہے، تو اس چیز کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے. زکوٰۃ کا ذکر قرآن میں 80 بار اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کرا ہے. یہ اتنی زیادہ فرض عبادت میں کہ جو صاحب حیثیت ہے اور اس کو نہیں دیتا ہے تو قیامت کے دن اس کا وہی مال وہی جو اس نے جمع کیا ہوگا اور زکوٰۃ نہیں دی ہوگی تو اس کے گلے میں توق بنا کے پہنایا جائے گا کہ یہ لو، یہی تم جمع کرتے تھے نا اپنی پوری زندگی، اور اس پہ کسی کی مدد نہیں کرتے تھے، کسی کے لیے بھی نہیں سوچتے تھے، اور صرف جمع ہی جمع کرتے تھے، تو یہ لو تمہارا مال تمہارے ہی گلے میں ڈال دیا جائے گا. آگ کی بھٹیوں میں سے اس کو تپا کے پگھلا کے اس طرح سے ہمارے اوپر وہ بوجھ بن کے سزا بن کر آئے گا. اللہ نہ کرے اگر ہم زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں تو. دیکھیے زکوٰۃ اتنی خوبصورت چیز ہے، یہ اللہ کی راہ میں ہم جب خرچ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ہی آسانیاں کرتی ہے، ہماری زندگیوں میں برکتیں آتی ہیں، ہماری زندگیوں سے جو بلائیں، مصیبتیں، مشکلیں ہوتی ہیں وہ ٹل جاتی ہیں. تو اگر ہم خود چاہتے ہیں کہ ہماری دنیا آسان ہو تو ہم کوشش کریں نا اللہ کی راہ میں خرچ کریں. پتہ ہے ہر محبت کا ایک درجہ ہوتا ہے. تو اللہ کے حکم ہوتا ہے، اللہ سے جب ہم محبت کرتے ہیں تو ہم نماز پڑھتے ہیں، اس کے باقی حکموں کو کرتے ہیں. لیکن آپ کبھی نوٹس کرنا کہ مال انسان وہیں خرچ کرتا ہے جہاں اس کو بہت زیادہ محبت ہوتی ہے. کیونکہ مال بہت، ایک ہوتا ہے نا مال، پیسہ ایسی چیز ہے کہ اس کی ہر انسان کے لیے بہت امپورٹنٹ، بہت قیمتی چیز ہو گئی ہے کہ یہ تو ہم وہاں خرچ کریں گے جہاں میں یا تو فائدہ ہو یا ہمارے اپنے ہوں. تو جب انسان مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے لگتا ہے نا تو یہ ایک ثبوت ہے کہ وہ اتنی محبت کرتا ہے، اتنا عشق کرتا ہے کہ مال کیا، وہ ہر طرح سے یا اللہ ہم تیرے آگے قربان ہے ساری چیزیں. تو اللہ بھی کیا کرتا ہے، اللہ ایسا نہیں کہ آپ کے مال کو رکھ لے یا پھر آپ کو کوئی فائدہ نہ ہو. ظاہری طور پہ آپ کو دکھ رہا ہوگا کہ آپ کا مال جا رہا ہے، بٹ یو ہیو نو آئیڈیا کہ آپ کو کیا کیا نعم و بدل ملنے والے ہوتے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. کتنا ہمارے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، کتنا ہم بلاؤں سے بچ جاتے ہیں، اور کتنا گنا بڑھ کر وہ ہم کو ملتا ہے. ویری امپورٹنٹ تھنگ کہ زکوٰۃ کا انکار کرنے والا شخص بالکل کفر میں داخل ہو جاتا ہے. لیکن دیکھیں ہر چیز کی معافی بھی ہے، تو آپ ہر چیز کی توبہ کر کر دوبارہ اسے ٹھیک کر سکتے ہیں جب تک ہماری زندگی ہے، ہمارے پاس موقع ہے. اینڈ another تھنگ از کہ جیسے کہ صدقہ اور زکوٰۃ میں لوگ کنفیوز ہوتے ہیں. تو زکوٰۃ صرف مسلمان غریب کو دی جاتی ہے، اور صدقہ آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں، کسی بھی ریلیجن کا، اور کتنا بھی دے سکتے ہیں، اور اسے کوئی بھی دے سکتا ہے، کیونکہ صدقہ فرض نہیں ہے لیکن جو زکوٰۃ ہے وہ فرض ہے. اینڈ زکوٰۃ میں ایسا ہے کہ آپ اپنے ماں باپ اور بیوی اور بچوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. لیکن ہاں اگر آپ کے بھائی بہن ہیں، چاچا ہے، یا کوئی بھی ایسے رشتہ دار جو اتنا صاحب حیثیت نہ ہو، تو وہاں پر آپ کو زکوٰۃ دینی چاہیے، اور سب سے پہلے دینی چاہیے ان لوگوں کو، کیونکہ وہ ہمارے قریبی حقدار ہیں. تو ان لوگوں کو بھی دھیان رکھیں، اور جتنا جلدی ہو سکے اتنا آپ کوشش کریں کہ زکوٰۃ نکالیں، کیونکہ زندگی کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے نا. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جتنا ہمارے پاس مال ہے، وقت ہے، موقع ہے، تو ہم اپنے مال کو بھی پاک کریں، تاکہ وہ آگے جا کے نا ہمارے جو بھی جنریشنز ہیں، ہماری فیملی ہے، ہم اس دنیا سے چلے جائیں تو ان کے لیے بوجھ نہ بنے. کیونکہ جب ہم حقداروں کو وہ چیز نہیں نکالیں گے تو وہ ہم پر آ کر مصیبت بلاؤں کی شکل میں پڑ جاتی ہے. تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ سکون کے لیے زندگی کے، اور آخرت جو ہماری اصل زندگی ہے، اگر اس میں ہم چاہتے ہیں ہماری خوبصورت ایک زندگی ہو، اللہ راضی ہو، تو ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کرتے ہوئے چلیں. کیونکہ ظاہر ہے نا اگر اللہ ہمیں نواز رہا ہے تو ہمیں بھی تو کوشش کرنی ہے کہ ہم اس کے راہ میں خرچ کریں، جو لوگوں کے حق ہیں، رشتوں کے حق ہیں، اسے ادا کرتے ہوئے چلیں. کیونکہ ہم زندگی بھر بھی نمازیں پڑھ لیں اور روزے رکھ لیں،
لیکن جو چیزیں حق کی ہیں، جو حقوق ہیں لوگوں کے، حقوق اللہ ہے، حقوق العباد ہے، وہ اسی طریقے سے پورا کیا جائے گا۔ اللہ کا مہینہ ہے، ایک کو 70 کرنے کا، پتہ نہیں کتنا گناہ ہم اس کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو تجارت کے لیے جو اللہ ہے وہ سب سے بیسٹ بزنس پارٹنر ہے، جتنا ہو سکتا ہے اتنا نکالیں، اور صدقہ بھی نکالیں، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا نارملی تو صدقہ کرتے ہی تھے، بہت کرتے تھے، لیکن رمضان کے مہینے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیز آندھی کی طرح صدقہ کیا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی کوشش کرنی ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے رزق میں اور زیادہ اضافہ ہو اور زیادہ برکتیں ہو، تو آپ اسی حساب سے اتنا ہی زیادہ خرچ کریں، کیونکہ وہی لوٹ کے اور بڑھ کر آئے گا ہمارے پاس انشاءاللہ۔ اور اس ویڈیو کو آپ اپنے فیملی، ریلیٹیوز، فرینڈس سب کو شیئر کریں، تاکہ زکوٰۃ کی امپورٹنس ہم سب سمجھ سکیں، ہم سب کے لیے ایک ریمائنڈر ہو، اور ہم سب ایک دوسرے کی آخرت اور دنیا کو بہتر کرنے کا ایک ذریعہ بنے اور ثواب میں حصے دار بھی بنے۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں